Greetings everyone, this is Annie M. Kidwai. Thank you so much for stopping by to this YouTube channel to know more about me. Please check out vortexthesolution.com and you will find all the details about me there. बहुत बहुत खैर मकदम है, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। मेरा नाम एनी मिराज किदवाई है। मेरे बारे में जानने के लिए vortexthesolution.com पर जाइए। आज मैं आपसे बात करूँगी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के ऊपर दोबारा से। मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड की थी पास्ट में जिसमें मैंने बात करी थी व्यूअर्स के क्वेश्चंस के ऊपर कि हाउ यू कैन स्टैंड आउट इन द सोसाइटी। आप सोसाइटी में स्टैंड आउट कैसे कर सकते हैं, जहाँ पर मैंने कैरेक्टर, एथिक्स और प्रिंसिपल्स को बिल्ड करने की बात करी थी। मेरा जो चैनल है एक एजुकेशनल चैनल है और मैं चाहती हूँ इस चैनल से ज़्यादा लोग जुड़ें, जिससे वो एजुकेशन से जुड़ें, एक अच्छे पॉजिटिव विजन से वो जुड़ें, इससे जुड़ें जहाँ पर हम इंसान की पर्सनैलिटी को पॉजिटिव बनाने की बातें करते हैं, जहाँ पे हम साइकोलॉजी की बातें करते हैं, जहाँ पे हम सोसाइटी में जो डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, ग्लोबली जो डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, उनके बारे में भी डिस्कस कर सकते हैं, जहाँ मैं आपके क्वेश्चंस को लेती हूँ, जहाँ मैं आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने की कोशिश करती हूँ। तो ये जो चैनल है ये बियॉन्ड किसी स्पेसिफिक कम्युनिटी के है, जहाँ कुछ कमेंट्स आते हैं चैनल पर, मुझे नहीं पता उनका क्या सोर्स है, कहाँ से आते हैं, कौन करता है, आई जस्ट डोंट नो अबाउट इट। क्योंकि इंटरनेट पे आजकल कोई भी चीज़ कहीं भी कोई भी ये वीडियो को देख सकता है, कोई भी इस वीडियो को एक्सेस कर सकता है, तो किसकी क्या वेरिफिकेशन है, वी डोंट नो अबाउट इट, राइट। सो आई डोंट गिव मच इम्पोर्टेंस, मैं ज़्यादा तवज्जो नहीं देती ऐसे कमेंट्स को। तो मैं बात कर रही थी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के ऊपर। तो पर्सनालिटी डेवलपमेंट में हमें ये समझना पड़ेगा, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है, जब हम अपने आप को एम्पावर करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि देखिए जब तक हम अपने आप को एम्पावर नहीं करेंगे, हमारी जो सिचुएशन है वो चेंज नहीं होती है, हमारे जो सर्कमस्टेंसेस हैं वो चेंज नहीं होते हैं। अब जो सिचुएशंस हैं, जो सर्कमस्टेंसेस हैं इंसान के, वो उसको मेंटल हेल्थ की तरफ ले जाते हैं, ठीक है। जहाँ पर वो सफ़र करता है, जहाँ वो डिप्रेशन से सफ़र करता है, जहाँ वो एंग्जाइटी से सफ़र करता है, जहाँ वो पैनिक अटैक से सफ़र करता है, या और डीपर मेंटल हेल्थ इश्यूज़, किसी पर्सनालिटी डिसऑर्डर का शिकार वो हो जाता है, उसके सर्कमस्टेंसेस, उसके ट्रॉमास, बहुत सारी चीज़ें होती हैं उसके इर्द गिर्द, उसके अतराफ़। तो जब हम अपने आप को एम्पावर करते हैं, सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि हम उस स्टेट ऑफ माइंड में होने चाहिए कि हम एम्पावरमेंट का मतलब समझ सकें। अगर आप उस स्टेट ऑफ माइंड में ही नहीं हैं, तो आपको एम्पावरमेंट का मतलब समझ में नहीं आएगा। और एम्पावरमेंट के लिए आपको सही और गलत के बीच में चूज़ करना है कि व्हाट इज़ राइट एंड व्हाट इज़ रॉन्ग। अब आप कैसे चूज़ करेंगे सही क्या है, क्या गलत है? कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस हैं भई, माइंड आपका मैनिपुलेटेड है, माइंड आपका ब्रेन वॉश्ड है। आपको समझ में नहीं आ रहा कि मुझे कौन-सा रास्ता चूज़ करना चाहिए, मेरे लिए क्या बेटर है? तो ये तब होता है जब आपका कंट्रोल, आपके माइंड का, आपके ब्रेन का जो कंट्रोल है उस वो कहीं और होता है, ठीक है? आप अपने बॉडी में हैं, यू आर प्रेज़ेंट इन योर बॉडी, ठीक है? लेकिन आपके जो एक्शंस हैं वो कहीं और से कंट्रोल्ड होते हैं। ऐसी सिचुएशन में किसी भी इंसान का किसी भी सिचुएशन में, किसी भी सर्कमस्टेंस में एम्पावरमेंट नहीं हो सकता। तो सबसे पहली चीज़ एम्पावरमेंट के लिए इंडिपेंडेंट होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी सोच इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंट का मतलब ये नहीं होता कि आप दूसरों से कट ऑफ हो जाएं, सोसाइटी से कट ऑफ हो जाएं, या आप अच्छी अच्छी बुरी एडवाइसेस लोगों की ना सुनें, आप उनके इनपुट्स नहीं लें अपने आप को बेहतर या इम्प्रूव बनाने के लिए, या आप उनके फीडबैक को ना लें। एम्पावरमेंट और इंडिपेंडेंट होने का मतलब है कि आप इतने शार्प हैं कि आपको राइट और रॉन्ग का डिफरेंस पता होना चाहिए। अगर आपको राइट और रॉन्ग, लीगल और इल्लीगल, इसका डिफरेंस अगर आपको मालूम होगा, तो आपके जो चॉइसेस होंगे, आपके जो डिसीजंस होंगे, वो गलत नहीं हो सकते। ये गारंटीड बात है। अब हम कैसे चेक करें कि हमारा जो डिसीजन है ये राइट है?
بہت بار ایسی سچویشنز ہوتی ہیں کہ ہمیں نہیں سمجھ میں آتا کہ ہم نے جو ڈیسیژن لیا ہے، چاہے ہم نے کسی کو امپلائی کو ہائر کرنا ہے، یا ہم نے امپلائی کو فائر کرنا ہے، یا ہم نے کسی کا پرفارمنس اسیس کرنا ہے، کسی اسٹوڈنٹ کو کتنے مارکس دینے چاہیے، اس کیسے کیسے ہم اپنا ڈیسیشن بنا سکتے ہیں. تو ڈیسیشن میکنگ جو ہے برین ہیلتھ پہ ڈپینڈ کرتی ہے. جتنی آپ کی مینٹل ہیلتھ اچھی ہوگی اتنا بہتر آپ ڈیسیشن لے سکتے ہیں. جہاں آپ کی مینٹل ہیلتھ خراب ہو گئی وہاں آپ کا ڈیسیشن میکنگ پروسیس بالکل خراب ہو جاتا ہے. دوسری بات، مینٹل ہیلتھ کے لیے آپ اپنی اچھی سلیپ لیں، اچھی ڈائٹ لیں، پازیٹیو انرجی میں رہیں، سیلف ٹاک کریں، اپنے آپ کو موٹیویٹ کریں، پازیٹیو چیزوں کی طرف لے کے آئیں، ہوپ فل رہیں. دنیا میں بہت ساری چیزیں ہیں جو نیگیٹو ہیں. کبھی کبھی بہت بارش ہے، کبھی بہت دھوپ ہے، کبھی بہت سردی ہے، کبھی بہت گرمی ہے. تو ان سب تمام جو ویدرز ہیں، آپ کو ان ویدر کو آپ کس طرح سے اپنے لیے سوٹیبل کر سکتے ہیں، اور اس سچویشن میں، اس سرکمسٹانس میں کس طرح سے آپ خود کو ڈھال کر اور پازیٹیو ڈائریکشن کی طرف لے جا سکتے ہیں. اسی کو ہم ریزیلینس کہتے ہیں، اور اس کو ہم ریزسٹنس بھی کہتے ہیں، کہ ہم اپنے آپ کو بغیر افیکٹ کیے، بغیر پلیوٹ کیے، بغیر ابیوز کیے اپنے آپ کو ہم جو ہے نیگیٹیوٹی سے بچا کر اور سکسیس کی طرف اور اپنے گولز کی طرف ہم کیسے لے جا سکتے ہیں. بہت سارے ڈسٹریکشنز بھی ہوں گے، بہت ساری لوگ آپ کو ڈسٹریکٹ کریں گے آپ کی گول سے، آپ کی فوکس سے، مگر آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ میرا جو ڈیسیشن ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہے. میری جو امپاورمنٹ ہے وہ میرے لیے ہے. جب میں خود امپاورڈ رہوں گا یا رہوں گی تبھی میں کسی اور کو امپاور کر سکتا ہوں، تبھی میں دوسروں کو پروٹیکٹ کر سکتا ہوں، سپورٹ کر سکتا ہوں. اگر میرے پاس ہی امپاورمنٹ نہیں ہے، میں ہی غلط ڈائریکشن میں جا رہا ہوں، میں ہی غلط چوائسیز کر رہا ہوں، میں ہی جو ہوں وہ ڈسیشنز میرے غلط ہیں، جس کے ایکشنز اگینسٹ می ہیں. اگینسٹ می کا مطلب ہے جب آپ اس سچویشن میں چلے جاتے ہیں، اس کیپیسٹی میں چلے جاتے ہیں جہاں آپ خود کے لیے اور آس پاس کے لوگوں کے لیے ہارمفل بن جاتے ہیں، تو وہاں وہ نیگیٹو پرسنالٹی ہو جاتی ہے، بالکل بالکل نیگیٹو، ٹاکسک. اور ایکسٹریم میں آپ چلے جائیں تو وہ کرمنلز ہو جاتے ہیں. تو اس سچویشن میں انسان کا مائنڈ، اس کا تھاٹ پروسیس نہیں جائے، اس کے لیے ایموشنل بیلنس چاہیے، اس کے لیے نالج چاہیے، اس کے لیے ایجوکیشن چاہیے، اس کے لیے گائیڈنس چاہیے، مینٹورشپ چاہیے، اور سب سے امپورٹنٹ چیز اس کے لیے ٹرسٹ چاہیے. تو کس پر ٹرسٹ کریں گے؟ بہت سارے لوگ ہیں آپ کا ٹرسٹ ایکسپلائٹ کرنے کے لیے، جہاں آپ کو اب یہ قریب تو آتے ہیں، پھر وہ آپ کا ٹرسٹ ایکسپلائٹ کرتے ہیں کیونکہ ان کے کچھ بینیفٹس اس میں چھپے ہوتے ہیں، ان کو کوئی فائدہ آپ سے اٹھانا ہوتا ہے. تو آپ کو اتنا شارپ بننا ہے کہ ہمیں لوگوں کے ایکشنز کے بیسس پہ ہمیں ان کی انٹینشنز کو سمجھنا ہے کہ ان کی انٹینشنز ہمارے لیے کیسی ہیں، اچھی ہیں یا بری ہیں. سیکنڈ، یہ تبھی آپ کر پائیں گے یہ سب تمام چیزیں جب آپ انڈیپینڈنٹ بنیں گے. آپ کی سوچ انڈیپینڈنٹ ہوگی، آپ سب کی بات سنیں گے، ایڈوائسز لیں گے، انپٹس لیں گے، فیڈ بیک لیں گے، جو آپ کے لیے بہتر ہے اس میں سے اس کو آپ لے لیں گے، اور آپ اپنے آپ کو بہتر بنائیں گے پہلے سے، اور کوشش کرتے رہیں گے کہ ہم اپنے آپ کو امپرووائز کریں پہلے سے. اور اس کے بعد آپ نے اپنی چوائسیز کو کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے جو ہے ڈیسیشنس کو لینا ہے، اور دیکھیے آپ کی پرسنالٹی پہلے سے کتنی بہتر اور امپرووائزڈ ہوتی چلی جائے گی. تو امپاورمنٹ کا سب سے پہلی چیز جو ہے امپاورمنٹ کے لیے، چاہے وہ پاورٹی ہو، غریبی ہو، چاہے وہ انیکوالٹی ہو، چاہے وہ ڈسکرمنیشن ہو، کچھ بھی ہو، سب سے پہلے آپ کا تھاٹ پروسیس انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے. اور یہ جو چیزیں میں سب آپ سے کہہ رہی ہوں، یہ کوئی ایک چیز میں فٹ ان نہیں ہوتی، یہ گلوبل کانٹیکسٹ ہے، ٹھیک ہے. اور یہ کئی سارے سچویشن میں، کئی سارے سرکمسٹانسز میں یہ چیز فٹ ان ہو سکتی ہے. ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا ریفرنس پوائنٹ کیا ہے، اور جہاں پر آپ اس نالج کو آپ اپلائی کریں گے وہاں پہ آپ اپنا ریفرنس پوائنٹ سمجھیں اور اس کو اپلائی کریں،
اور اس کا رزلٹ دیکھیں. I am 100% sure کہ آپ کا آؤٹ کم پازیٹیو ہوگا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو ٹل دی اینڈ. کیپ سبسکرائبنگ مائی چینل, کیپ ویوئنگ مائی چینل, and please respect the community here, which is a global community, and I don't give much leverage to the comments here which are negative and which are against humanity or against human development. Therefore, I request and I urge to everybody to create this channel with an intention, with your contribution to bring empowerment, education, and productivity. Thanks for watching and have a great day.